السلام علیکم مفتی صاحب، مجھے بتائیے کہ میت کو ایصال ثواب کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ میں بہت پریشان ہوں کہ مجھے بالکل بھی نہیں آتا ہے کہ میت کو کلمات کیسے بخشے، آپ اس کے بارے میں میری رہنمائی فرمائیں۔ اتبار متوزیات کہ میتس انسان کتھ کن بخش کلمات، ات بارس مشن شریعت مز کہاں خاص طریقے ہنس تو یت کن چاہیو تت کن ہیکو تو میتس کلمات بخشت اس ات مت یاد اس کہ میتس چھ گونڈک یس ثواب چھ واتس سوچ تمس پنن اعمال، اگر تم پتھن کا کام اس کرمس نیک کام مسجد بنون کا مدرس بنو یم اس بیش نیک اولاد اسا یس تم سن خاطر صدقہ کر، چاہے سو مسجد بنائے کن جائے، مدرس بنائے کن جائے، باتھ روم بنائے کن جائے، سڑک بنائے کن جائے، وت بنائے کن جائے، کہاں تہ کانہ نیک کام کر اور تت میں نیت کر مول سن نفل نماز پڑھ، نفل روز تھائے، نفل صدقہ کر، نفل حج کر، نفل عمرہ کر، یم تمام چیز کر اور ونا یمن ان ساؤ گھس مس مالس واتن سہ کلمات پرا قرآن پرا ذکر کرا اور سہ نیت کرا کہ ربا امی سوا میس مالس واتا یمن تمام ان ثواب واتا۔ طریقہ یل تہ تھی کانہ نیک کام کرو اور تھی چاہ کہ امی ثواب گھس میس والد صبس واتن تو نیت کرو کہ ربا امی ثواب واتن تمس سہ واتس۔ مجھے طریقہ یہ کہ انسان کان تہ کلمات قرآن پور ذکر کور قرآن مکمل کورس پتہ چھس ربا اس میں قرآن پور میں ات مجھے غلطی گئی تم کر معاف، کوتاہی گئی تم کر معاف اور ربا امی ثواب واتن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم روحس اور تمام انبیاء صحابہ تابعین تبا تابعین تمام امت مسلمس کا دعا اور پت خصوصاً میون والد صاحب چھ بڑ بب چھ نان چھ یم تمام چھ دنیا میں گمت چھ ربا امن تہ واتن امی ثوابس۔ اس طریق منگنک اور اس ثواب کھنک لیکن وچ اس رائج کورمت اس یم اس کرا تمک فائدہ اس واتا اور نمتس واتا مثلاً سان علاقن مجھ نچو پان پڑنے قرآن کن پان کرنے ذکر کن پان کرنے نیک عمل کن سہ کیا کر تم پہ تھم کرایس پہ نفر تون تھا کن تھا مسجد ہن امام پہ تھی اتھے کن انا بیس ثور مولی اور پہ تھی دہ نفر کرا جمع ورس میں اکہ پھر پہ مول یاد یل پونس بنو سی دو تری وڑ کران اور تم دہ سری گا جمع اور پڑا قرآن کم سہ کاکس بخشن مالس بخشن یہ بخشن ترین وری مجھے تھی اکی پھر مول پیوان یاد تمی دہ بخشن اور یاد تھی اس قرآن پڑا نش تمی ثواب واتا قرآن پڑھنے سے کہیں حرج لیکن چونکہ ات مجھے پتہ سہ کھون چون پونس وونس اور یہ نیت خراب گئی پہ ثواب ہی واتا نہ پڑھنے والس تو تہ کیا دیو نوت مائت ثواب ام گئی پونس ضائع اور سہ جائز لیکن سہ طریقہ اس آج اس مروجہ کورمت مروجہ اس ختم شریف یہ جائز تہ کہین لیکن مگر تھی وچو اس طریقہ اپنوا ام سی اس فائدہ واتا کہین تو یہ غلط طریقہ اور بی کرایس پہ آئے نفر مول تہد بڑ بب تہد جائیداد دس تم تہ محنت کرن تہ پہ اور سورے کی کورن تہ خطرس اور تھی چھو کرایہ سے بیاکھ اونمت اس نہ پان پڑھو قرآن پان پڑھو کلمات ہکیو پہ لائے لائے پڑھو ہت پھرس کل ولا عہدی پڑھو ترے لٹ پور قرآن صاحب مالس بخشوس بی مول نہ اکے دہ یاد کن ترے وار دو وار اک وار نہ بلکہ ہر دہ بخشس ہر دہ تم سن احسانہ تہ پہ اس ام موجود ہر دہ روز پڑھا تاکہ تھی پڑھو آس پگہ یہ تہ پڑنس تو باقی کرایہ پہ اون نہ کہین پان پڑھس امید تھی کرو عمل اللہ تبار و تعالیٰ دین عمل کرنو توفیق۔